अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। मैं हूं आमना और मैं लाई हूं आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी कहानियां। आज हमारी कहानी का उन्वान है हज़रत उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं कि हज़रत उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कब पैदा हुए? चलिए मैं आपको बताती हूँ कि कब पैदा हुए। हज़रत उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत से 7 साल बाद पैदा हुए। कब पैदा हुए? 7 साल बाद पैदा हुए। और इनका ताल्लुक़ आपको पता है कहाँ से था? कुरैश के उमैया कबीला से था। ठीक है, उमैया कबीला बहुत दौलतमंद, ताकतवर और असर व रसूख रखने वाला कबीला था। आपकी हया और अच्छे रवैये की वजह से हर कोई आपको बहुत पसंद करता था। आप लिखना पढ़ना भी जानते थे। प्यारे बच्चों, आपको पता है कि उस वक्त बहुत कम स्कूल हुआ करते थे। मतलब स्कूल तो होते ही नहीं थे और बहुत कम लोग ना लिखना पढ़ना जानते थे। तो उनमें से एक उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी थे। चलिए मैं आगे आपको बताती हूँ। आपने कपड़े के कारोबार में बहुत कामयाबी हासिल की। आप रहम दिल और सखी होने की वजह से भी मशहूर थे। आप इस्लाम कबूल करने से पहले भी ज़रूरतमंद लोगों की माली मदद किया करते थे। ठीक है, इस्लाम कबूल करने से पहले वो ज़रूरतमंद लोगों की मदद किया करते थे। और आप जो उनसे थे ना, हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ना करीबी दोस्त थे। ठीक है, और हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वजह से ही ना आप इस्लाम की तरफ आए थे। उस वक्त हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की उम्र 34 साल थी। ठीक है, जब इस्लाम कबूल किया था ना बच्चों, तो उनकी उम्र कितनी साल थी? 34 साल थी। ठीक है, और हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो थे ना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी करीबी साथियों में से थे। ठीक है, हज़रत अबू बकर के भी साथी थे और नबी करीम के भी साथी थे, लेकिन करीबी। ठीक है, और फिर देखें कि इन्होंने ना, जो हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है ना, उन्होंने बहुत गहराई से ना इस्लाम का मुताला किया। आप इन चंद लोगों में से थे जिन्होंने कुरान करीम की किताबत की। इस्लाम कबूल करने के कुछ साल बाद आपकी शादी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी पता है आपको? पता है किसको कहते हैं बच्चों? बेटी। ठीक है, हज़रत रुकैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से हो गई थी। इस्लाम कबूल करने की वजह से आपके ख़ानदान वालों ने आप पर जुल्म करना शुरू कर दिया, इसलिए आपको इथोपिया की तरफ हिजरत करना पड़ी। कुछ अरसा बाद आप मक्का वापस आ गए। ठीक है, कहाँ वापस आ गए? मक्का वापस आ गए। लेकिन जल्द ही बाकी मुसलमानों के साथ आप मदीना की तरफ हिजरत कर गए। मदीना में ना बच्चों उस वक्त पानी की बहुत किल्लत थी। ठीक है, पानी के कुएं चंद लोगों के कब्ज़े में थे। आपने एक कुआं इस शर्त पर ख़रीद लिया कि एक दिन इस कुएं का पानी पुराना मालिक बेच सकेगा, जबकि दूसरे दिन हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस कुएं के मालिक होंगे। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी बारी पे पता है बच्चों क्या किया? मुसलमानों को मुफ्त पानी देने की, मुफ्त जो है ना पानी ले जाने की ना इजाज़त दे दी। इस तरह दूसरे दिन लोगों ने पानी ख़रीदना बंद कर दिया। कुएं के मालिक के पास इसके अलावा कोई चारा ना था कि वो कुएं में से अपना बाकी हिस्सा भी फ़रोख्त कर दे। लिहाजा हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मुनासिब कीमत में बाकी कुआं भी ख़रीद लिया। आपने इसके बाद भी लोगों को इजाज़त दी कि वो कुएं से मुफ्त पानी हासिल कर सकते हैं। देखें बच्चों, पहला तो आपने सखावत का वाक़या देख लिया कि उन्होंने एक कुआं ख़रीदा और कुएं को मुफ्त जो है मुसलमानों, उस वक्त आपको पता है इतने हालात ठीक नहीं होते थे, मुसलमानों के पास इतना पैसा नहीं होता था, तो उन्होंने क्या किया कि वो मुसलमानों के लिए वक्फ़ कर दिया। आपकी आजिज़ी और इनकसारी की वजह से मदीना में भी आपका कारोबार खूब चला, क्योंकि अच्छे इंसान थे ना, तो अच्छे इंसान तो बहुत अच्छे होते हैं, और उसकी वजह से इनका ना कारोबार बहुत चला, क्योंकि अच्छे अखलाक के भी थे, सखावत में भी बहुत अच्छे थे। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सखावत की कोई हद ना थी। ठीक है, कोई हद ना थी। आपने कई मौक़ा पर मुसलमानों की फ़लाह के लिए खूब दौलत खर्च की। हमने शुरू में बताया था ना कि इनका कपड़े का कारोबार था, और उसके बाद जब इन्होंने हिजरत की थी तब भी ये दौलतमंद थे, तो इन्होंने अपनी दौलत जो थी वो मुसलमानों की फ़लाह के लिए खर्च किया। ठीक है, आपने मुसलमान फ़ौज के लिए भी अल्लाह की अता की हुई दौलत में से बहुत ज़्यादा खर्च किया। इसी वजह से आपको गनी कहा जाता है। ठीक है, क्या क्या कहा गया है बच्चों? गनी कहा गया है। गनी इस शख्स को कहते हैं जो बहुत ज़्यादा सखी हो, और हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इसीलिए गनी का लक़ब दिया गया क्योंकि वो बहुत सखावत पसंद थे। मदीना की तरफ हिजरत को अभी कुछ ही अरसा गुजरा था कि हज़रत रुकैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बीमार हो गई। हज़रत रुकैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बीमारी शिद्दत इख्तियार कर गई।
اور آپ اللہ کو پیاری ہوگی۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی دوسری بیٹی، ٹھیک ہے، دوسری بیٹی کا نام کیا تھا بچوں؟ حضرت کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی شادی بھی حضرت عثمان غنی سے کر دی، ٹھیک ہے۔ جب غزوہ خندق ہوئی نا بچوں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نا اللہ کے حکم سے، مثلا اللہ تعالیٰ کا حکم آیا کہ آپ نے اب حج کرنا ہے، ٹھیک ہے، تو اللہ کے حکم سے حج کرنے کا ارادہ کیا، اس لیے پھر آپ نے کیا کیا کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا سفارتکار بنا کر قریش کے پاس مکہ روانہ کر دیا، ٹھیک ہے۔ غزوہ آپ کو پتہ ہے بچوں کس کو کہتے ہیں؟ جس جنگ میں نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نا خود حصہ لیا ہو، لیکن قریش نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے پاس زبردستی روک لیا، ٹھیک ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بات چیت شروع کر دی۔ اس معاملے کا اختتام ایک معاہدہ کی شکل میں ہوا، جسے ہم صلح حدیبیہ کے نام سے جانتے ہیں، ٹھیک ہے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت سادہ مزاج، ایماندار، رحم دل اور سخی انسان تھے۔ آپ اکثر رات کے وقت اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے، ہر دوسرے یا تیسرے دن روزہ رکھا کرتے تھے، ہر سال حج بھی کیا کرتے تھے۔ آپ نے تمام زندگی معاشرے کی ضرورت مند لوگوں کی مدد کی۔ دولت مند ہونے کے باوجود آپ نے بہت سادگی سے زندگی گزاری۔ دیکھیں بچوں، آج کل جس کے پاس دولت ہوتی ہے وہ اس طرح سادہ زندگی تو نہیں گزارتے نا، لیکن حضرت عثمان غنی نے اللہ کے بندوں کو راضی رکھا، اللہ کو راضی رکھا، اللہ کے بندوں کو راضی رکھا، اور اپنی ساری دولت جو سی ہے نا وہ تمام تر ضرورت مندوں پر مثلا خرچ کر سادگی کی زندگی گزاری۔ آپ اکثر مسجد نبوی کے صحن میں فرش پر ہی سو جایا کرتے تھے۔ آپ قرآن پاک کے حافظ تھے، ٹھیک ہے، انہوں نے مکمل حفظ کیا ہوا تھا قرآن پاک۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب خلیفہ بنے نا بچوں، تو آپ نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کی ان روایات کو جاری رکھا جن میں لوگوں کو انصاف ملا کرتا تھا، ٹھیک ہے، لوگوں کی فلاح و بہبود پر کام کیا جاتا تھا، لوگوں کو آسانیاں فراہم کی جاتی تھیں، اللہ کی راہ میں جہاد کر کے اسلام کا بول بالا کیا جاتا تھا۔ آپ کے دور میں بحری فوج بنائی گئی، انتظامی امور میں بہتری لائی گئی، اور بہت سے عوامی منصوبے مکمل ہوئے۔ آپ نے بہت سے صحابہ اکرام کو اپنے زیر انتظام صوبوں اور علاقوں میں اپنا قائم مقام نمائندہ مقرر کیا۔ آپ نے مسلمانوں کی آسانی کے لیے قرآن کریم کو ایک جگہ اکٹھا کیا اور قرآن کریم کے بے شمار نسخے تیار کر کے دنیا بھر کے مسلمانوں تک پہنچائے گئے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت 12 سال تک قائم رہی۔ بچوں آپ کو پتہ ہے کب تک قائم رہی؟ 12 سال تک۔ پہلے 6 سال بہت سکون اور امن سے گزرے، ٹھیک ہے، لیکن آپ کی خلافت کے آخری دور میں بغاوتوں نے سر اٹھانا شروع کیا۔ یہودیوں اور دوسرے اسلام کے دشمنوں نے اس صورتحال کا فائدہ اٹھایا اور سازشیں کرنا شروع کر دیں۔ انہوں نے سرعام الزامات اور دشمنی کا اظہار شروع کر دیا۔ انہوں نے مسلمانوں کی ہمدردیاں حاصل کرنا شروع کر دیں اور دوست اور دشمن کا فرق بہت مشکل ہو گیا، ٹھیک ہے۔ یہ بہت حیران کن بات لگتی ہے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے بڑے خطے کے خلیفہ ہونے اور اتنی بڑی فوج ہونے کے باوجود ان باغیوں کا مقابلہ کیسے نہ کر سکے۔ اگر آپ چاہتے تو ان باغیوں کو شروع میں ہی ختم کروا دیتے، لیکن آپ نہیں چاہتے تھے کہ مسلمانوں کا خون بہے، اس لیے آپ نے نرمی اور رحم دلی سے اس مسئلے کو سلجھانے کی کوشش کی۔ آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان اچھی طرح یاد تھا کہ اگر ایک بار مسلمانوں کے درمیان تلوار باہر آ گئی تو آخر دن تک یہ نیام میں واپس نہیں جائے گی، ٹھیک ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان انہوں نے یاد کر کے رکھا ہوا تھا، اسی وجہ سے اتنی طاقت ہونے کے باوجود بھی انہوں نے اپنی طاقت کا استعمال نہیں کیا۔ باغیوں نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے استعفے کا مطالبہ کیا، بلکہ کچھ صحابہ اکرام نے آپ کو ایسا کرنے کا مشورہ بھی دیا۔ آپ خوشی سے ان کا مشورہ مان بھی لیتے، لیکن آپ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو عہد لیا تھا نا، اس عہد نے آپ کو ایسا کرنے سے روک رکھا۔ آپ کو پتہ ہے بچوں عہد کس کو کہتے ہیں؟ عہد بولتے ہیں وعدہ کو، ٹھیک ہے، وعدہ خلافی نہیں کرتے نا، مثلا ایک دفعہ آپ نے وعدہ کر لیا تو اس وعدے کو نہیں توڑنا۔ وہ وعدہ عہد یہ تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا تھا کہ اللہ تمہیں ایک قمیض عطا کرے اور اگر لوگ تمہیں اس قمیض کو اتارنے کا کہیں تو تم ان کی ہرگز نہ ماننا۔
ایک دن باغیوں نے آپ کے گھر کو گھیر لیا اور آپ پر حملہ کر کے آپ کو شہید کرنا چاہتے تھے۔ جب آپ کے گھر کے گرد گھیرے کو کافی دن گزر گئے نا بچوں، تو ایک دن باغیوں نے آپ کے گھر میں کود کر آپ کو شہید کر دیا۔ جب آپ کو شہید کیا گیا تو اس وقت آپ قرآن پاک کی تلاوت کر رہے تھے۔ آپ کو پتہ ہے بچوں وہ کیا کر رہے تھے؟ قرآن پاک کی تلاوت کر رہے تھے۔ آپ کی شہادت جمعہ کے دن دوپہر کے وقت ہوئی۔ اس دن ذی الحج کی کون سی تاریخ تھی؟ 17 تاریخ تھی۔ آپ 84 سال کی عمر میں شہید ہوئے۔ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے آپ کی محبت نے آپ کو زندگی کے آخری حصے میں بھی مضبوط اور مطمئن رکھا۔ کی کہانی کا یہاں پر اختتام ہوا۔ پیارے بچوں، اگر آپ کو آج کی کہانی اچھی لگی تو پلیز پلیز اسے لائک کیجیے گا اور اپنے دوستوں میں شیئر کیجیے گا اور کمنٹس کرنا نہ بھولے گا، اور پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ جزاک اللہ۔